खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, डोनाल्ड ट्रंप के अपने उनके खिलाफ हो गए हैं। अमेरिकन रिपब्लिकन पार्टी ने ही ट्रंप को वोट ना देने का ऐलान कर दिया है। अंदर की कहानी क्या है? जबकि रूस भी अमरीकी पाबंदियों को खातिर में न लाते हुए अमरीकन हुकूमत के सामने आ गया। रूस की जानिब से नॉर्ड सिस्टम गैस पाइपलाइन मंसूबे के हवाले से बड़ा कदम उठा लिया गया है, जिसके बाद व्हाइट हाउस की परेशानी में इजाफा हो गया है। अमेरिका दिन ब दिन जवाल की जानिब बढ़ रहा है। माजी की पेशगोइयां कैसे अपने अंजाम को पहुंचेंगी? क्या साल 2020 के आखिर तक चीन दुनिया की सुपर पावर बन जाएगा? आज हम आपको इसी हवाले से अहम मालूमात फ्राहम करने की कोशिश करेंगे। ताहम आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। नाज़रीन ग्रामी, कुदरती तेल की आलमी जंग ने चंद माह से रूस और अमेरिका को एक दूसरे का मुखालिफ बना रखा है। रूस, जो माजी में सुपर पावर रह चुका है, उसने इंतहाई शातिराना अंदाज में अमेरिका को तेल की मार्केट से आउट किया। ताहम गुज़श्ता रोज की एक अहम खबर के मुताबिक ओपेक और रूस के हामी दीगर ममालिक खाम तेल की पैदावार में कमी के फैसले पर गौर कर रहे हैं। इराक और नाइजीरिया जैसे ममालिक चाहते हैं कि आलमी मार्केट से खाम तेल की पैदावार को कम कर दिया जाए, जबकि सऊदी अरब भी अमेरिका नवाज पॉलिसी की वजह से ऐसा करने पर मजबूर हो गया है, जिसके बाद कहा जा सकता है कि अमेरिका वापस तेल की मार्केट में जगह बनाने में कामयाब हो जाएगा। एक इंकिशाफ ये भी सामने आया है कि पैदावार में कमी का असर हिंदुस्तान पर भी पड़ेगा, क्योंकि ये कटौती और कमी खाम तेल की कीमत बढ़ाने के लिए की जा रही है। इससे कबल ओपेक प्लस ममालिक ने मई और जून के दौरान खाम तेल की पैदावार में रिकॉर्ड 97 लाख बैरल यौमिया कमी का फैसला किया था। यही नहीं, बल्कि कातिल वबा की वजह से खाम तेल की कीमत में रिकॉर्ड कमी देखने को मिली है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस सारी सूरत हाल में यह भी कहा जा सकता है कि अमेरिका बर्क रफ्तारी से तेल की आलमी मार्केट में इन होने की कोशिश कर रहा है, और अगर ऐसा होता है तो फिर से दुनिया के हालात पलटा खा सकते हैं। रूस ने चंद माह से जो तैयारी कर रखी है वो जाया भी हो सकती है। ताहम रूस ने जारहाना रवैया इख्तियार कर रखा है। अमेरिका की जानिब से रूस पर कई पाबंदियां आयद की गई हैं। सरमायाकारी से लेकर हेल्थ और हेल्थ के डिपार्टमेंट से लेकर बड़े इदारों तक अमेरिका ने रूस पर चेक एंड बैलेंस लगा रखा है, लेकिन रूसी वज़रा खुलकर अमेरिकी मुखालफत करते दिखाई देते हैं। गुज़श्ता रोज रूसी सफीर अनातोली अंतोफ ने कहा कि रूस के खिलाफ पाबंदियों के हवाले से अमेरिका जो मर्जी कदम उठाए, नॉर्ड सिस्टम गैस पाइपलाइन मंसूबे की तकमील हर सूरत होकर रहेगी। नॉर्ड सिस्टम पाइपलाइन रूस के साहिल से बाल्टिक सी बेड के साथ साथ जर्मनी के साहिल तक जाएगी। 2 पाइपलाइनों के इस मंसूबे की हर पाइपलाइन की गैस की सप्लाई करने की सलाहियत 27.5 अरब मकाब मीटर है। हकीकत यह है कि अमेरिकी सदर ने इस मंसूबे पर पाबंदी आयद कर रखी है, लेकिन रूस ने तमाम तर पाबंदियों के बावजूद अमेरिका के खिलाफ कदम उठाया है, जिसके बाद व्हाइट हाउस में तशवीश की लहर दौड़ गई और वो रूस के खिलाफ नए महाज खोलने की तैयारियों में मसरूफ हो गया है। दूसरी जानिब एक और अहम खबर यह भी है कि रूस ने जौहरी मुआहदे के हवाले से ईरान की हिमायत का ऐलान कर दिया है। आलमी जौहरी इदारे से वाबस्ता रूसी नुमाइंदे ने गुज़श्ता रोज बयान जारी करते हुए कहा कि इस्लामी जमहूरिया ईरान जौहरी तनसीबात के मुआयने की राह में कभी भी रुकावट नहीं बना, और ईरान ने कभी भी जौहरी तवानाई के आलमी इदारे के हक को मुस्तरद नहीं किया, और वो इस सिलसिले में मुज़ाकरात के लिए तैयार है। मगर अमेरिका और चंद ममालिक जानबूझकर मामलात को लटकाने की कोशिश कर रहे हैं। जौहरी तवानाई के आलमी इदारे ने 2 रोज कबल अपनी रिपोर्ट में दावा किया था कि ईरान जौहरी मुआहदे में तयन शुदा मिकदार से 8 गुना ज्यादा यूरेनियम अफजूदा कर रहा है, और ईरान की पुरअमन जौहरी सरगर्मियां जौहरी तवानाई के आलमी इदारे के कवानीन ज़वाबित के खिलाफ है। प्यारे दोस्तों, रूस की जानिब से जौहरी इदारे की बात को तस्लीम न करना दरअसल अमरीकी हुक्काम के खिलाफ जंग के मुतरादिफ है, क्योंकि आलमी जौहरी इदारे को अमरीका ही चलाता है और इसकी ख्वाहिश है कि वो ईरान पर मजीद पाबंदियां आयद करे। इस हवाले से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कई मुतजाद बयानात भी जारी कर चुके हैं। हर मामले की तरह ईरान के जौहरी मुआहदे के हवाले से ट्रंप ने कई बार यू टर्न लिया और मुआहदे से अलहदगी इख्तियार की, जिसके बाद ईरान ने जवाब के तौर पर अपने वादों का पास नहीं रखा और यूरेनियम की अफजूदगी शुरू कर दी। ट्रंप की तनकीदी पॉलिसियां हमेशा इन्हें नुकसान पहुंचाती हैं।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے ایک اور اہم خبر یہ بھی ہے کہ ان کے اپنے بھی ان کے مخالف ہو گئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق امریکہ کی حکمران جماعت ریپبلکن پارٹی کے اہم رہنما امریکی صدر کے مخالف ہو گئے۔ سابق صدر بش نے آئندہ الیکشن میں ٹرمپ کی حمایت نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنی متنازع پالیسیوں کے باعث اپنی ہی جماعت میں شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز ریپبلکن سینیٹر نے واشنگٹن میں نسل پرستی کے خلاف ہونے والے احتجاجی مظاہرے میں شرکت کی اور وہاں انہوں نے ریپبلکن پارٹی کے اہم رہنماؤں کے خیالات کے حوالے سے گفتگو کی اور بتایا کہ سابق صدر بش بھی ٹرمپ کی پالیسیوں سے تنگ آ چکے ہیں اور انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ نومبر میں ہونے والے صدارتی الیکشن میں ٹرمپ کا ساتھ نہیں دیں گے۔ یہی نہیں، سابق امریکی وزیر خارجہ کولن پاول نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی بجائے ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدوار جو بائیڈن کو ووٹ دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ کولن پاول ٹرمپ کے بہترین دوست اور ریپبلکن پارٹی کے اہم رہنما تصور کیے جاتے ہیں، مگر ان کے اس اعلان نے حالات کا رخ ہی تبدیل کر کے رکھ دیا ہے۔ معزز دوستو، دفاعی ماہرین کہتے ہیں کہ رفتہ رفتہ جو بائیڈن کی پوزیشن مضبوط ہو رہی ہے۔ جارج فلوئڈ کے قتل نے سارا منظرنامہ بدل دیا ہے اور اب یقینی طور پر ٹرمپ صدارتی الیکشن نہیں جیت سکتے۔ ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ جارج فلوئڈ کے قتل کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال کو ٹرمپ نے دانشمندانہ طریقے سے ہینڈل نہیں کیا۔ مظاہروں سے پیدا شدہ غیر معمولی بحرانی صورتحال نے صدر ٹرمپ کو اتنا زیادہ حواس باختہ کر دیا ہے کہ ٹرمپ اپنے احکامات اور مرضی کو تسلیم نہ کرنے والے ریاستی گورنروں کو میڈیا پر سرعام کمزور اور احمق قرار دے رہے ہیں، جبکہ احتجاجی مظاہرے کرنے والوں اور لوٹ مار کرنے والے عناصر کو داخلی دہشت گردوں کا نام دیا جا رہا ہے اور انہیں سختی سے کچلنے کے لیے فوج، نیشنل گارڈز، پولیس اور دیگر اداروں کے استعمال پر زور دے رہے ہیں، جس کے جواب میں متعدد امریکی شہروں کی پولیس نے بھی ٹرمپ کے احکامات ماننے سے انکار کر دیا ہے اور وہ مظاہرین کے ساتھ کھلے عام یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے مظاہرین کو پرامن رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ حالات کے مشاہدے سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ صدر ٹرمپ نے اپنے حامیوں کو متحد کرنے کے لیے مذہب اور سیاست کو ملانے کی کوشش بھی کی ہے۔ گزشتہ روز مسٹر ٹرمپ وائٹ ہاؤس کے نزدیک موجود تاریخی چرچ تک پیدل چل کر گئے اور اس دوران ٹرمپ کے راستے میں آنے والے مظاہرین پر فورسز نے شیلنگ کی اور ربڑ کی گولیاں بھی فائر کی، جبکہ ٹرمپ بند چرچ کے باہر ہاتھ میں بائبل لے کر تصویر کھنچوا کر واپس آ گئے اور اسی طرح صدر ٹرمپ اپنی اہلیہ کے ساتھ کیتھولک پوپ جان پال کی یادگار پر بھی گئے، جس کی تصویر بھی میڈیا کو جاری کر دی گئی ہے۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے مذہب کو سیاست کے لیے استعمال کرنے پر نہ صرف ان کے سیاسی مخالف صدارتی امیدوار جو بائیڈن نے تنقید کی، بلکہ یہ تک کہہ دیا کہ محض بائبل ہاتھ میں اٹھانے کی بجائے صدر ٹرمپ کبھی بائبل کو کھول کر پڑھ بھی لیتے تو شاید ہمارا ملک اس بحران کا شکار نہ ہوتا۔ ناظرین گرامی، ان حقائق سے آپ بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ کا سب سے بڑا مسئلہ نسلی تعصب ہے، جس میں ٹرمپ اہم ترین کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نسل پرستانہ رویوں کو امریکہ میں پھلنے پھولنے سے روکنے کی بجائے الٹا جو تنظیم امریکی معاشرے میں نسل پرستانہ رویوں کے خلاف جدوجہد کی علامت ہے، اسی پر پابندیاں لگانے کا عندیہ دے رہے ہیں۔ اس تنظیم کا نام اینٹیفا ہے۔ یہ تنظیم امریکہ میں فسطائیت کے خلاف قابل ذکر اقدامات اٹھانے والی ایک احتجاجی تحریک ہے، جو نازی خیالات، سفید فام نسل پرستی کی بالادستی کے پیروکار اور نسل پرستانہ رویے کے خلاف مظاہرے کرتی ہے۔ اس تنظیم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کا کوئی مرکزی رہنما نہیں ہے اور یہ آزادانہ طور پر کام کرتی ہے۔ اس تحریک سے تعلق رکھنے والے افراد کا کہنا ہے کہ وہ ہر قسم کے نسل پرستانہ رویے اور جنس پر مبنی تعصب کی سخت مخالفت کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ تحریک تارکین وطن اور مسلمان مخالف پالیسیوں کے خلاف بھی احتجاج کرنے میں پیش رہی ہے، جو صدر ٹرمپ کے دور میں نافذ کی گئی ہیں۔ اینٹیفا اصولی طور پر جارج فلوئڈ جیسے مظلوم امریکی شہریوں کے لیے حقوق کی آواز بلند کرنے والی ایک پرامن عوامی تحریک ہے، جس نے کبھی بھی پرتشدد مظاہرے کرنے کی کوشش نہیں کی۔ زبردست عوامی مقبولیت رکھنے والی اس تحریک پر پابندی عائد کرنے سے ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ میں مزید نسلی تفریق ابھارنے کا باعث بننا چاہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ بھر میں صرف عام امریکی شہری ہی نہیں، بلکہ امریکی ریاستوں کے گورنرز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے مختلف سربراہان بھی امریکی صدر ٹرمپ کے اینٹیفا پر پابندی عائد کرنے کی دھمکی پر کڑی تنقید کر رہے ہیں
اور ماہرین کے مطابق یہ حالات امریکہ کو زوال کی جانب لے جانے میں کلیدی کردار ادا کر سکتے ہیں۔ دوستو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی خبروں کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔